खूब के बाद अगला लफ्ज़ है दल्बुन। दल्ब अरबी में पानी निकालने वाले डोल को कहते हैं। इसका मादा है दौल लाम वाव। दल्बुन से ही बना है डोल। दल्बुन का दाल जो है उर्दू में पंजाबी में दाल से तब्दील हो करके इसके आगे वाव का हर्फ इल्लत का इजाफा हुआ और लाम जो है वो उसी तरह कायम रहा। इस तरह दाल से डोल का तलफ़्फ़ुज़ मार से वजूद में आया। अब उर्दू करीना के मुताबिक इसमें तस्गीर बनाने के लिए इसम के बाद चे का इजाफा कर दिया जाता है, चाह या ची का इजाफा कर दिया जाता है। जैसे बच्चा से बच्चा बच्ची ये सारे के सारे, तो डोल से के आगे ची का इजाफा करने से डोलची का लफ्ज़ बना। और अब एक और ख़ास बात की तरफ इशारा कर रहा हूँ मैं कि उर्दू मुहावरा जो है इसकी असल भी अरबी है। किस तरह? अब डालना मस्तर जो है इसके बहुत सारे माखज़ हैं, मगर डोल डालना में जब ये आता है डालना तो इसका मस्तर दल्बुन आता है। इसका मस्तर दल्बुन। दल्बुन में जो तनवीन है ये उर्दू मस्तर ना की अलामत है। उर्दू मसादर के और भी लायके हैं ना के अलावा, अगर मारूफ लायका और अलामत ना हो। इसके बाद एक ऐसा जोड़ा आ रहा है अल्फाज का जो शायरी में आम इस्तेमाल होता है। गालिब ने भी कहा था कि कासाहु सागर नहीं हुआ। अब ये सबसे पहले ये कासा की तश्कील देखते हैं कि ये कैसे हुई। कासा का माखज़ है कास, अरबी मादा कॉफ हमज़ा और सीन। कासा का मानी है, फारसी का लफ्ज़ है कासा, इसका मतलब भी प्याला है और कास का मतलब भी प्याला है। इसके बाद देखते हैं कि ये सागर का लफ्ज़ जो है ये कैसे मार से मजू में आया। सागर के लिए माखज़ है साखिरा, मादा स्वाद खा और राह। इस मादा से सागिर छागिर जो मारूफ मुतबा अब्दार है वो छागिल और सागर हैं कि इनकी आवाज़ बहुत करीब है साखिर के। अब साखिर के मानी तो हैं पानी पीने के लिए मट्टी का बर्तन, और छागिल का माना भी यही है तकरीबन। सिर्फ फ़र्क इतना पड़ता है कि ये मुसाफिरों के लिए जो बर्तन होता है पानी का उसके लिए मखसूस किया जाता है। अब इसके अलावा सागिर का एक और भी माखज़ हो सकता है सिकाया, मगर वो जो है कुछ उसकी आवाज़ इससे दूर जा पड़ती है, इसलिए मुनासिब तरीन माखज़ इसका साखिरा ही है। अब छागल का लफ्ज़ है वो हो गया, छागल का जो है तलफ़्फ़ुज़ एक झज्जर झजरी गगरा गगरी वगैरह भी मुस्तअमल हैं उर्दू में, जिनकी तफसीर किताब में दी गई है। इसके बाद कटोरा और कटोरी के अल्फाज जो उर्दू में मुस्तअमल हैं इनका माखज़ गज़ारा, गैन ज़वाद राह, ये इसका मादा है, गैन ज़वाद राह।
غزارہ سے ہی کٹورا اور کٹوری کی تشکیل ہوئی ہے۔ اگر غین ضاد را کو غزورہ کے تلفظ پر لے جائیں، وزن پر لے جائیں تو کٹورا بنتا ہے، اور غزوری کے وزن پر لے جائیں تو کٹوری کی تشکیل ہوتی ہے۔ یہ دونوں جو ہیں یہ تیل کے لیے جو برتن استعمال ہوتا ہے، پیتل یا تانبے کا پینے کا پیالہ، یہ پیالہ ہے، تیل کے لیے نہیں بلکہ عام پیتل یا تانبے کے پیالے کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں کہ قدح، یہ بھی بہت استعمال ہوتا ہے، شاعری میں بہت استعمال ہوا ہے۔ اس کا معنی تو ہے گلاس، چھوٹا ہو یا بڑا، مطلق پیالہ، جام، ساغر، اور اس کا فارسی بدل ہے کوزہ، مٹی کا برتن۔ اس کے علاوہ قدوح، کوزہ شراب کی اصل بھی قدح ہے۔ قدح کا ہا حذف ہونے سے قد رہ جاتا ہے، اس پر تنوینی صوتی نون کا اضافہ کریں تو قدن بن جاتا ہے۔ دال کو ٹے سے بدلیں تو قطن بن جاتا ہے۔ تھوڑے سے تصرف سے کٹن جو ہے کنٹین کا لفظ بن جاتا ہے، کینٹین کا لفظ بن جاتا ہے، جس کا معنی ہے سپاہیوں کا شراب پینے کا برتن، کینٹین۔ اب دیکھتے ہیں کہ گھڑا کا لفظ جو ہے اس کی تشکیل کیسے ہوئی۔ اب پہلے یہ دیکھیں گے، یہ کوزہ جو ہے، کوزہ، قدو، ان کے علاوہ پنجابی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے کجا، کافش کو جیم مشدد، کجا، اور اس کی تانیث ہے کجی، یہ بھی اسی کوزہ سے بنے، یہ بھی کوزہ سے بنے۔ اب دیکھتے ہیں کہ گھڑا، گھڑی، انگریزی کا جار، ہندی کا ٹھلیا، یہ کس سے بنے؟ یہ بنے ہیں جرہ سے۔ جرہ، اس کا مادہ ہے جیم را را، دو دفعہ جیم را را، جرہ۔ جرہ کا جیم انگریزی میں جا کر کے اپنے متبادل جے سے بدلا، زبر جو ہے اے سے بدلی، را جو ہے وہ آر سے بدلا، تو انگریزی میں جا کر کے یہ جار کی صورت اختیار کر گیا۔ اور اردو، پنجابی وغیرہ میں، ہندی میں یہ جیم جو ہے یہ گھے میں تبدیل ہوا ہے۔ جیم اور کاف، قاف، گاف وغیرہ جو ہیں یہ قریب المخرج ہیں، تو جیم اردو میں جا کر، پنجابی ہندی میں جا کر کے یہ گھے میں بڑھا۔ را اور رے جو ہیں یہ قریب المخرج ہے، بلکہ را جو ہے یہ اس کی بگڑی ہوئی شکل ہے، تو جیم گھے میں، رے میں بدلا تو گھڑا بن گیا، گھڑی بن گئی۔ جب یہ جیم جو ہے یہ ٹھے میں بدلا تو یہ ٹھلیا بن گئی۔ تو یہ تھی گھڑا، گھڑی وغیرہ کی تشکیل۔ اب ایک پرات قسم کی چیز ہے، بڑا سا برتن ہے جس کو فارسی میں لگن کہتے ہیں۔ یہ لگن تو تھوڑے سے تصرف کے ساتھ لکن سے بنا ہے۔ لکن کا لام اسی طرح رہا، نون اسی طرح رہا، صرف کاف جو ہے وہ گاف میں بدل کر کے لگن بن گیا۔
اب دیکھتے ہیں پکوائی کے برتنوں میں سے ایک عام مصرف کی چیز کا برتن ہے ہانڈی. ہانڈی کے لیے عربی میں قدر کا لفظ آتا ہے. قدر اس کا مادہ ہے قاف دال رے، قاف دال رے. تو قدر کا مطلب ہے ہنڈیا. اب قدر ہی بدل کر کے کیتلی بنا ہے، یہی بگڑ کر کے کیٹل بنا ہے، یہی بدل کر کٹھالی بنا ہے.